बहुत शुक्रिया आपने क्वेश्चन किया कि मुल्क की सियासत जो है वो किस तरह से चल रही है और नंबर गेम के बारे में कुछ बताइए। तो यकीनन जी आपके सवालात का जवाब देने के लिए मैं बैठा हूँ आपके साथ। आपने पहला क्वेश्चन मुझसे ये किया कि नंबर गेम क्या है और किस तरह चल रही है। इस वक्त पूरे मुल्क में नंबर गेम का सिलसिला जो है वो ज़ेर बहस है। गवर्नमेंट अकाउंट जो है वो किस करवट बैठेगा और थोड़ा सा टाइम बाकी है। पाकिस्तान में शुरू दिन से टांग खींचने की सियासत चलती आ रही है और चलती रहेगी भी। एक्सपेक्टेड तो यही है, क्योंकि मनफी और मुस्बत सियासत दोनों तरह से चलती है। और ये कुछ ही टाइम के बाद हमें पता लग जाएगा कि किसकी क्या सियासत चल रही है, कौन मुस्बत था और कौन मनफी था। सो मज़ीद बातें आपके साथ मेरी चलेंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपके साथ शेयर करूं जो आपने मुझसे क्वेश्चन किया है कि नंबर गेम्स क्या हैं। तो इस वक्त जो प्रेजेंट सिचुएशन है उसमें अपोजिशन के पास 162 सीटें हैं। उनमें से मुस्लिम लीग नून की 84 सीट्स हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास 56 सीट्स हैं, एमएमए की 15 सीट्स हैं और बलूचिस्तान अवामी पार्टी की 4 सीट्स हैं, एएनपी की 1 है और 2 आज़ाद उम्मीदवार हैं। सो ये टोटल मिला के तकरीबन 162 सीट्स बनती हैं जो अपोजिशन के पास है। अच्छा, अब अपोजिशन को दरकार हैं 172 सीट्स। इमरान खान साहब की गवर्नमेंट को गिराने के लिए 172 सीट्स का होना अपोजिशन के लिए लाजमी है। और प्रेजेंट स्टेटस ये है जी कि इस वक्त 162 सीट्स मौजूद हैं उनके पास। हुकूमत को गिराने के लिए 10 सीट्स और इनको चाहिए। अब सवाल ये है कि वो 10 सीट्स इनके पास कहाँ से आएंगी। उनमें से जो एक्सपेक्टेड प्लान जो बज़ाहिर अपोजिशन का नज़र आ रहा है हमें, वो ये है कि काफ लीग के जो तारिक बशीर चीमा साहब हैं वो थोड़े नाराज़ हैं इस वक्त काफ लीग से भी। और इस वक्त प्रेजेंट स्टेटस ये है कि वो जो पार्लियामेंट से उन्होंने अपना रिज़ाइन भी दे दिया है और उन्होंने इस चीज़ के ऊपर बरमला इजहार किया है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ वोट देंगे, यानी कि वो अपोजिशन का साथ देंगे। एक सीट होगी जी तारिक बशीर चीमा साहब की जो एक्सपेक्टेड हमें बज़ाहिर नज़र आ रही है। और उसके बाद बलूचिस्तान से शाहजैन भुट्टी हैं और बलूचिस्तान पार्टी के 4 और लोग मिलाकर तकरीबन 168 की फ़िगर ऐसी है जो इस वक्त अपोजिशन के पास बज़ाहिर हमें बिल्कुल रेडी नज़र आ रही है। उसके बावजूद अभी 4 सीट्स ऐसी हैं जो इनके पास मज़ीद होनी चाहिए। और वो 4 सीट्स भी अपोजिशन तो कह रही है हमारे पास मौजूद है। और वो मुनहरिफ या नाराज़ अरकान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नाराज़ हुए हैं, जिनमें राजा रियाज़ अहमद हैं, बासित बुखारी हैं, नूर अहमद ख़ान हैं, जिनमें राजा रियाज़ हैं जिनमें राजा रियाज़ अहमद हैं, बासित बुखारी हैं, नूर आलम ख़ान हैं, नवाब शेर वसीर हैं, रमेश कुमार। ये 4 मखसूस नशिस्तें हैं जिनकी वापसी अगर हो जाती है इलेक्शन में वोट कास्ट करने में, और इनका चूँकि ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से था और ये नाराज़ होकर अब दूसरी पार्टी का साथ दे रहे हैं। ये वो लोग मौजूद हैं जो इस वक्त अपोजिशन के कंट्रोल में हैं और अपोजिशन के सपोर्ट में हैं, जो गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ वोट देने को तैयार हैं। अगर ये लोग शामिल हो जाते हैं, जिनमें ख़वातीन की भी कुछ मखसूस नशिस्तें हैं, अगर ये सब लोग मिल जाते हैं तो टोटल एक्सपेक्टेड 8 सीट ऐसी होंगी जो अपोजिशन में शामिल हो जाएंगी। और गवर्नमेंट की पार्टी को गिराने के लिए अपोजिशन के पास टोटल फिगर बन जाएगी 176, अगर ये लोग भी शामिल हो जाते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि ये 4 लोग, जिनमें राजा रियाज़ अहमद, बासित बुखारी, नूर आलम खान और नवाब शेर वसीर, उमेश कुमार वगैरह शामिल हैं, ये वोट कास्ट कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। इनका केस चल रहा है जी आजकल सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट का अगर तो फैसला आ जाता है इनकी फेवर में तो यकीनन ये वोट कास्ट करेंगे। और वोट जो है वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट कास्ट किया जाएगा तो गवर्नमेंट की जो को गिराने के लिए अपोजिशन की जो पोजीशन है वो बड़ी तगड़ी हो जाएगी, बड़े आराम से गवर्नमेंट को वो गिरा सकेंगे। और अगर सुप्रीम कोर्ट इनको इजाज़त नहीं देती वोट कास्ट करने के लिए या इनको नाअहल करार देती है वोट को कास्ट करने के लिए, तो उसके बाद अपोजिशन की सीट्स वापस 168 पर बाकी रह जाएंगी, यानी कि अपोजिशन की फिगर 168 पे रुक जाएगी। ये फिगर जो है 168 पे रुक जाती है तो आखिर में एक पार्टी बचती है जिसका साथ जो है वो बड़ा ज़रूरी हो जाएगा अपोजिशन को, वो है एमक्यूएम। अपोजिशन के अच्छा जी, ओपोज़िशन के मज़ीद कुछ ऐसे लोग हैं जो ओपोज़िशन का साथ दे सकते हैं, जिनमें अली वज़ीर हैं, जिन्होंने पाकिस्तानियों के जज़्बों और फ़ौज के बारे में बड़े गलत बयानात भी दिए और इस वक्त वो जेल में हैं और किसी सूरत वोट डालने के लिए नहीं आ सकते वो। और दूसरे हैं जाम अब्दुल करीम, जिन्होंने एक सहाफ़ी का कत्ल भी करवाया था, उनमें उनका नाम नामज़द था और मुल्क से फ़रार हैं, उनका नाम ACL में भी शामिल किया गया।
اگر فرض کریں کہ یہ ووٹ ڈالنے کے لیے کسی طرح سے آ جاتے ہیں تو پہلی بات تو یہ کہ ان کی فوری طور پہ گرفتاری ہو جائے گی۔ دوسری بات، وہ اس صورت میں ووٹ کاسٹ کریں گے کہ اگر ان کو 100% یقین ہوگا کہ ووٹ کاسٹ کرنے کے بعد یہ حکومت ختم ہو جائے گی، نون لیگ جو ہے وہ دوبارہ حکومت میں آئے گی اور ان کو 100% پروٹیکشن دینے کے لیے تیار ہوگی، تو پھر یہ چانسز ہو سکتے ہیں کہ وہ ووٹ کاسٹ کریں۔ ادروائز اپوزیشن کے پاس یہ آپشن بھی ختم ہو جاتا ہے۔ یہاں پر مزے کی بات یہ ہے کہ حکومت کے پاس ایسا کیا پلس پوائنٹ ہے جس کی وجہ سے حکومت جو ہے وہ اپنی پوزیشن کو بیٹر بنا سکتی ہے۔ ابھی جو ریسنٹ کل جو انسیڈنٹ ہے، جو بڑا ایک پازیٹیو انیشیٹو عمران خان صاحب نے لیا، اس کی نو ڈاؤٹ ملک کی سیاست میں وہ اتنا مثبت تو نہیں ہے، لیکن چونکہ عمران خان صاحب جیسے اپوزیشن کی سیاست چل رہی تھی، جو جوڑ توڑ چل رہا تھا، تو انہیں بھی اس سیاست نے مجبور کر دیا جوڑ توڑ کرنے پر کہ وہ شاید کاف لیگ کے ہاتھوں بلیک میل ہو کے انہوں نے اپنی وزیر اعلیٰ کی سیٹ جو ہے وہ ان کو دے دی۔ لیکن خیر، اس پہ بھی بہت سارا کرٹیسزم اب آئے گا، اس میں بہت سارے میڈیا کے حلقے جو ہیں اس پر بھی آواز اٹھائیں گے کہ عمران خان صاحب نے جو ہے وہ اپوزیشن کی طرح سیاست کرنا شروع کر دی ہے۔ سو ہمارے یہاں پہ میڈیا ٹرینڈ بھی تھوڑا سا چینج ہے۔ سو انہوں نے اپوزیشن کو انہی کی زبان میں جواب دیا ہے کہ کاف لیگ کو ایک مخصوص اور بہت بڑی جو سیٹ دے کر ایک یہ آفر دی ہے کہ ملک کی سیاست میں کچھ بھی ممکن ہے۔ اور جیسے ہی وزیر اعلیٰ کی آفر کی گئی ہے پرویز الہی صاحب کو، چودھری برادران کو یہ کہا گیا ہے کہ جی آپ کو پنجاب میں وزیر اعلیٰ بنایا جائے گا، آپ اس کے لیے تیار ہیں، تو انہوں نے بڑا وارملی ویلکم کیا اس چیز کو، اور اس چیز کا جو ہے وہ بڑا عزم کیا کہ ہم مل کر جو ہے جی وہ مسائل کا حل کریں گے۔ اور اس چیز کی یقین دہانی بھی انہوں نے یہ کروائی ہے کہ کاف لیگ کے جو ناراض اراکین ہیں ان کو بھی حکومت کے ساتھ ہم ملائیں گے، وہ بھی آپ کی فیور میں ووٹ دیں گے، اور پلس ایم کیو ایم کو ملانے کا ٹاسک بھی وہ چودھری پرویز الہی صاحب کو دیا گیا ہے، اور انہوں نے اس کو نبھانے کی ذمہ داری بھی اٹھائی ہے۔ اور اگر وہ اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یقیناً جو گورنمنٹ کی پوزیشن ہے وہ بڑی تگڑی ہو جائے گی، اور یہ جو ہے اس وقت گورنمنٹ کے پاس ٹرمپ کارڈ ہے، یہ ان کے پاس ایک پلس پوائنٹ ہے جس کی وجہ سے وہ بہت ساری چیزوں کو بہتر بنا پائیں گے، اور تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ ناکام ہو سکتی ہے اگر چودھری پرویز الہی جو ہیں وہ اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اپوزیشن اور حکومت کا اس وقت پورے کا پورا انحصار ایم کیو ایم پر ہے، اور اس وقت سب کی جو ہے وہ نظریں ایم کیو ایم کی جانب جمی ہوئی ہیں کہ ایم کیو ایم کیا کرنے جا رہی ہے، کس کا ساتھ دے گی۔ اور ایم کیو ایم کے جو اراکین ہیں وہ ظاہری سی بات ہے اپنے مفادات اور اپنی آفرز کو لے کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اپوزیشن میں یا گورنمنٹ میں جو بھی ان کو زیادہ بہتر طریقے سے فیور دے گا یا سپورٹ کرے گا، یقیناً وہ اس کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں گے۔ سو اب دیکھتے ہیں کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ اس میں کس کی طرف ساتھ دیتی ہے، کس کروٹ جو ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ حکومت کا ساتھ دے گی یا اپوزیشن کا ساتھ دے گی۔ لیکن ایک چیز بڑی واضح ہے کہ یہ جو سیاست کا اس وقت پاکستان میں کھیل چل رہا ہے، وہ اس وقت انہوں نے عمران خان صاحب کی حکومت کو اتنا مجبور کر دیا ہے کہ وہ بھی روایتی سیاست کرنے پر مجبور ہو چکے ہیں، اور جتنے صاف اور شفاف طریقے سے بڑے ٹرانسپیرنٹ وہ چل رہے تھے، اور جو ان کے عزم تھا یا جو جس وہ حوصلے کے ساتھ چل رہے تھے کہ میں کسی سے بلیک میل نہیں ہوں گا، بڑے ٹرانسپیرنٹ طریقے سے اس سسٹم کو چلاؤں گا، آخر کار وہ بھی اس سسٹم میں اسی زد میں آگے ہیں جیسے روایتی سیاست ہوتی تھی، اور انہوں نے بھی اب تھوڑا سا بلیک میل ہو کر اپنی جو وزیر اعلیٰ کی سیٹ جو ہے وہ چودھری پرویز الہی صاحب کو آفر کر دی ہے۔ ابھی مزید اس میں اور جو چانسز ہمیں نظر آ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ انہوں نے جو ذرائع کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ چودھری پرویز الہی کو یا ان کی پارٹی کو مسلم لیگ کاف کو مزید بڑی سیٹس آفر کی ہیں تاکہ وہ جو ناراض اراکین ہیں ان کو بھی پارٹی میں شامل کرے، اور جو تحریک عدم اعتماد ہے اس کو ناکام بنایا جا سکے۔ سو آج کا ہمارا جو موضوع تھا، جو آپ نے مجھ سے کویشچن کیا یہ والا کہ جی اراکین کی کیا تعداد ہوگی، پاکستان میں نمبر گیم سسٹم کیا ہے، وہ بڑا کلیئر میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ اس وقت پریزنٹ سٹیٹس یہ ہے۔ اس کے اوپر ابھی مزید دیکھتے ہیں، کل کا دن ہمارے پاس موجود ہے، اس میں بہت ساری جو پوزیشن ہے وہ کلیئر ہو جائے گی کہ گورنمنٹ میں مزید کتنے لوگ شامل ہو رہے ہیں۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ایکسپیکٹڈ ہیں، اپوزیشن کے بہت سارے ایسے اراکین ہیں جو اپوزیشن سے ناراض ہیں، اور توقع کی جا رہی ہے وہ 5 سے 6 لوگ وہ بھی ہیں جو واپس گورنمنٹ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں گے، یا پھر وہ اپوزیشن کی پارٹی کے ساتھ مل کر
ووٹ کاسٹ نہیں کریں گے۔ سو کل کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے، کل کوشش کریں کہ دوبارہ آپ کے سامنے جو سچویشن کو کلیئر کیا جائے اور آپ کو بتایا جائے کہ ملک کی سیاست میں کیا اپڈیٹس آ رہی ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔